नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। तीसरा पारा सूरत आल इमरान, लफ्ज़ी तर्जमा, आयत नंबर 84 से 85 तक। कुल कह दीजिए, आमन्ना हम ईमान लाए, बिल्लाहि अल्लाह पर, वमा और जो उन्ज़िला नाजिल किया गया है, अलैना हम पर यानी कुरान, वमा और जो उन्ज़िला नाजिल किया गया अला इब्राहीमा इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर, व इस्माईला और इस्माईल अलैहिस्सलाम पर, व इसहाक अलैहिस्सलाम पर, व याकूबा और याकूब अलैहिस्सलाम पर, वल असबाती और उनकी औलाद पर, वमा और जो ऊतिया दिए गए मूसा अलैहिस्सलाम, व ईसा और ईसा अलैहिस्सलाम, व नबीयूना और नबी मिन रब्बिहिम अपने रब की तरफ से, ला नुफर्रिकु हम नहीं फ़र्क रखते, बैना दरमियान अहदिन किसी एक के, मिनहुम उनमें से, व नहनु और हम लहू उसी के लिए मुस्लिमून और हम उसी के लिए फरमाबरदार हैं। बेशक फरमाया, कह दीजिए हम अल्लाह पर ईमान लाए और इस पर जो हम पर नाजिल किया गया, और जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर और इस्माईल अलैहिस्सलाम पर और इसहाक अलैहिस्सलाम पर और याकूब अलैहिस्सलाम पर और उनकी औलाद पर, और जो मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम और दूसरे नबियों को इनके रब की तरफ से दिया गया, हम इनमें से किसी एक के दरमियान फ़र्क नहीं करते और हम इसी के फरमाबरदार हैं, यानी अपने रब के। यानी मुसलमानों को हुक्म है कि वह तमाम अंबिया और रसूल और तमाम आसमानी कुतुब व सहाइफ पर ईमान लाएं। सब रसूल अपने अपने वक्तों में अल्लाह ताला की तरफ से मबूस थे और सब कुतुब व सहाइफ मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह थे, अगरचे अब सिर्फ़ कुरान मजीद पर अमल होगा क्योंकि पहली किताबें मनसूख हो चुकी। जैसे कि हमने पिछली आयत पढ़ी थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मबूस होने पर और कुरान के नाजिल होने के बाद अब तमाम दीगर शरीयतें जो थी, अब सिर्फ़ दीन इस्लाम, पहले भी दीन इस्लाम था, अब भी दीन इस्लाम है। ये अलहदा बात है कि किसी ने ख़ुद को यहूदी कहा तो किसी ने ख़ुद को नसारा कहा। हालांकि अल्लाह ताला ने ये नाम नहीं रखे थे, ये नाम उन्होंने ख़ुद रखे थे अपने, और अपने अपने दीन को उन्होंने इसी तरह से अपनी मर्ज़ी का दीन को ढाल लिया था। तो हम जो मुसलमान हैं, हम कहते हैं हम तमाम अंबिया पर ईमान रखते हैं और तमाम कुतुब और सहाइफ जो सहीफ़े नाजिल हुए अल्लाह की तरफ से उन पर भी और तमाम किताबों पर भी। मगर अब जो है हम ईमान जो है वो ईमान भी और अमल, ईमान तो सब किताबों पर है मगर अमल जो है वह कुरान मजीद पर किया जाएगा क्योंकि पहली किताबें मनसूख हो चुकी। और वजह आप सब जानते हैं कि बहुत ज़्यादा तब्दीली की यहूद ने भी, नसारा ने भी। तो अमल जो है वो कुरान मजीद पर किया जाएगा, इसलिए कि अल्लाह ताला ने इसकी हिफाजत का ज़िम्मा खुद लिया। कुरान के अंदर कोई दाएं से, कोई बाएं से, कोई आगे से, कोई पीछे से, उसकी कोई ज़ेर ज़बर भी तब्दील नहीं कर सकता क्योंकि वो अल्लाह ताला की पनाह में है। सुभान अल्लाह। तो इसलिए हमने शुरू में पढ़ा था सूरह बकरा के ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, कि ये वो किताब है कि जिसमें कोई शक नहीं, ना कभी शक हुआ और ना कभी शक होगा, क्योंकि ये अल्लाह की पनाह में, अल्लाह की हिफाजत में है। तो अब हमें अमल मानेंगे, हम सब अंबिया को मानते हैं क्योंकि अल्लाह की तरफ से मबूस किए गए थे तमाम के तमाम अंबिया और पहली कुतुब और जो सहाइफ थे, हम उन सब को मानते हैं। मगर अब अमल जो है वो हम कुरान मजीद पर करेंगे। वमन और जो यब्तागी तलाश करे गैर इस्लामी, इस्लाम के अलावा, दीन दीन, फलन पस हरगिज़ नहीं युकबालो कबूल किया जाएगा, मिनहु उससे, वाहुआ वो फिल आखिरत आखिरत में मिनल खासिरीन नुकसान उठाने वालों में से होगा। फरमाया जो इस्लाम के अलावा कोई और दीन तलाश करे
تو وہ اسے ہرگز قبول نہ کیا جائے گا اور وہ آخرت میں خسارہ اٹھانے والوں سے ہوگا۔ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مبعوث ہو جانے کے بعد جو شخص آپ کی فرما برداری اور اطاعت کا راستہ چھوڑ کر کوئی اور راستہ اختیار کرے گا یا کسی پہلے راستے پر چلتا رہے گا، تو وہ چاہے کتنا ہی توحید پرست اور پچھلے انبیاء پر ایمان رکھنے والا ہو، اگر وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں رکھتا تو اس کی دینداری اللہ کے ہاں مقبول نہ ہوگی اور وہ آخرت میں ناکام اور نامراد ہوگا۔ کیونکہ سورۃ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، بے شک دین اللہ کے نزدیک اسلام ہی ہے، اور سورۃ مائدہ میں فرمایا، اور میں نے تمہارے لیے اسلام کو دین کی حیثیت سے پسند کر لیا۔ بہت اہم آیات ہیں، اور سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے کوئی ایسا عمل کیا جس کے بارے میں ہمارا امر نہیں ہے تو وہ مردود ہے۔ یہ لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے کہ اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے غم، ہماری خوشیاں، کون سے ایسے کام ہیں جو ہم سنت کے علاوہ کر رہے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے علاوہ اپنے طور پر کر رہے ہیں، تو آپ کا جو صاف نظر آ جائے گا کہ سنت پر عمل ہی نہیں کیا جا رہا، باقی سب ہر چیز پر، رسم و رواج پر اور اپنے بڑوں کی اتباع کرتے ہوئے ہر وہ عمل کیا جا رہا ہے جس کو کہ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ کوئی بھی شخص ایسا عمل کرے کہ جس میں ہمارا امر نہیں، یعنی کہ اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں حکم نہیں دیا، تو فرمایا وہ مردود ہے۔ اب ذرا انگلیوں پر گنے تو آپ کو بہترین طریقے سے اندازہ ہو جائے گا کہ وہ کون سا عمل ہے جس کا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم نہیں دیا، مگر اس کو بڑی شد و مد کے ساتھ ہم وہ کام کرتے ہیں۔ اپنی خوشیاں دیکھیں، اپنے غم دیکھیں، اپنے ارد گرد دیکھیں۔ یہ جو قرآن ہے یہ انسان کو سمجھے کہ آنکھیں کھول دیتا ہے، بلکہ میں کہا کرتی ہوں کہ انسان کو اینک لگ جاتی ہے، اس کو پھر ہر ذرہ سے ذرہ، چھوٹی سے چھوٹی چیز جو ہے وہ نظر آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اگر آپ قرآن کے ساتھ جڑتے ہیں تو آپ کے غور و فکر میں وہ باتیں، وہ چیزیں آئیں گی کہ جن کے بارے میں شاید کبھی پہلے آپ کا توجہ نہ ہوئی ہو، کبھی دھیان نہ گیا ہو۔ جب ہم آیات پڑھتے ہیں، پھر آیات کے مطابق حدیث پڑھتے ہیں، تو یقین کریں کہ دل کھل جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے دل کشادہ کریں اور دلوں کو ایمان سے بھر دے، اور اپنی اور اپنے رسول کی محبت انڈیل دے ہمارے دلوں میں۔ آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ کی محبت مانگا کریں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی محبت کہ جس میں اتباع ہو، کیونکہ وہی محبت قابل قبول ہے جس میں اتباع ہوگی۔ دیکھیں بہت بڑی آیت جو احادیث جو ہیں ہم پڑھتے ہیں، جیسے ابھی یہ حدیث ہم نے پڑھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے کوئی ایسا عمل کیا جس کے بارے میں ہمارا امر نہیں ہے تو وہ مردود ہے۔ بہت اہم حدیث ہے۔ اپنے کاموں کو دیکھیں، اپنے روزمرہ کی روٹین کو دیکھیں، تو انشاءاللہ میرا خیال ہے کہ آپ کے دل میں ضرور شوق آئے گا اس چیز کا کہ ہم ہر وہ کام کریں کہ جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، اور ہر وہ کام چھوڑ دیں جس کا ہمیں منع کیا گیا۔ تو یہی اصل محبت ہے، اور جب ہم سنت پر عمل کر رہے ہوتے ہیں تو دل سے ایک خوشی جو ہوتی ہے وہ پھوٹ رہی ہوتی ہے کہ ہم وہ کام کر رہے ہیں جو اللہ کے رسول نے کیا۔ بے شک وہ آپ غسل کر تولیے کے بغیر اپنے جسم کو جھاڑ لیتے ہیں پانی کو، صرف اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسا ہی کیا کرتے تھے۔ آپ بیٹھ کر پانی پیتے تھے، آپ پانی کو دیکھ کر پیتے تھے، آپ بسم اللہ پڑھ کر پانی پیتے تھے۔ آپ ہر وہ عمل کریں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، تو آپ کے دل محبت سے بھر جائیں گے، اور پھر ایسی محبت وہ آپ کو کامیاب کرے گی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اللہ تعالیٰ
ہمارے دلوں میں محبت جو ہے اس کو انڈیل دے، اپنی بھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی۔ آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔